तो सबसे पहले माँ, अगर हम चाहते हैं ना कि हमारी लाइफ बेहतरीन हो जाए, हमारी फैमिली फिक्स हो जाए, तो जो घर अपने बड़ों की इज्जत नहीं करता, अपने पेरेंट्स का ख्याल नहीं रखता, उसमें से अल्लाह ताला बरकत को छीन लेते हैं, बरकत को ज़ाया कर देते हैं। वक़वा रब का अल्लाह ताबद इल्ला इया, यानी अल्लाह ताला हमारे जो बड़े हैं उनके बारे में क्या कहते हैं, हमारे वालदैन हैं। वक़वा रब का अल्लाह ताबद इल्ला इया व बिल वालिदैन एहसाना इम्मा يبلغان عندك الكبر إحداهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنحرهما وقل لهما قولا كريما. الله أكبر. It's a beautiful ayah. Allah سبحانه وتعالى اس آیت میں فرماتے ہیں کہ وقضى ربك لا تعبدوا إلا إياه, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے پہلے سے, before the creation was made, even before آدم علیہ السلام, ہر چیز سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کو ڈیسٹن کر دیا کہ میرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی اور اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنا ہے. ایون بیفور دا یو نو کریشن آف دس یونیورس اللہ نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا تھا. اور یاد رکھیں, اگر آدم علیہ السلام کے بھی پیرنٹس ہوتے نا, تو آدم علیہ السلام کے بھی یہی حکم تھا کہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو. اور پھر قضاء کے بعد کیا کہا, رب کا, تیرے رب نے پرسنلائزڈ, کہ جو تیرا رب ہے نا, جو تجھے ہر چیز دے رہا ہے, جو تجھے سانس دے رہا ہے, جو تجھے نعمتیں دے رہا ہے, جس نے تجھے ہر چیز عطا کی ہے, اس تیرے رب نے تیرے لیے ڈیسائیڈ کی ہے. سو اٹس پرسنلائزڈ. وہ بال والدین احسانہ, کہ جو بیر منیمم کرائٹیریا ہے اپنے پیرنٹس کے ساتھ وہ یہ احسان کا ہے. یہ نہیں ہے کہ میں اپنے پیرنٹس کو تنگ تو نہیں کرتا, تنگ کرنے کا تو سوال نہیں پیدا ہوتا بھائی. میں اپنے پیرنٹس کو ڈسٹرب تو نہیں کرتا, میں اپنے پیرنٹس پہ روڈ تو نہیں ہوں. روڈ ہونا تو بھائی کرائٹیریا احسان کا, آپ اپنے پیرنٹس ساتھ احسان اختیار کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. سو یو کین ناٹ بی ناٹ اے گڈ چائلڈ, یو ہیو ٹو بی این ایکسیلنٹ چائلڈ اگر آپ نے اللہ تعالیٰ کے کرائٹیریاز پہ اترنا ہے تو. اور احسان کیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نے صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے, آئی تھنک صحیح مسلم میں بھی ہے, وہ ان تین اشخاص کا ذکر کیا جو کہ ٹریول کر رہے تھے, بارش تیز ہونا شروع ہو گئی, وہ غار میں گھس گئے بارش سے شیڈ لینے کے لیے کہ بارش ختم ہو جائے گی, ہم نکل جائیں گے, اپنے گھر چلے جائیں گے. کیا ہوا, جیسے بارشوں میں ہوتا ہے لینڈ سلائڈنگ, سبحان اللہ, قدر اللہ ماشاء فعال, لینڈ سلائڈنگ آ گئی, ان کی کیو بند ہو گئی. اب انہوں نے بڑی ٹرائی کی, نہیں ہو رہا تھا کچھ. انہوں نے ڈیسائڈ کیا کہ ہم نے اپنے رب سے دعا کرتے ہیں اور اپنی ایک عمل کو پیش کرتے ہیں, یعنی ایک اس عمل کو پیش کرتے ہیں جو ہم نے خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کیا اور جو ہم سمجھتے ہیں سب سے بہترین عمل تھا ہمارا. دونوں نے اپنے اعمال شیئر کیے. ایک شخص نے, جس کا میں آپ کو, جو کنسرن ہے ہمارے سے, کہتے ہیں کہ میں روزانہ رات کو گھر جا کے سب سے پہلے اپنے پیرنٹس کو فیڈ کرتا تھا اور پھر اپنے بیوی بچوں کو. تو ایک دن میں کیا ہوا کہ کام کی وجہ سے, ایمرجنسی کی وجہ سے میں ذرا لیٹ ہو گیا, اور جب میں گھر پہنچتا ہوں تو تھوڑا سا لیٹ پہنچا, تو جب میں اپنے پیرنٹس کے پاس پہنچا تو وہ سو چکے تھے. تو میں نے کھانا لے کے آیا اور میں ان کے پاس کھڑا ہو کے ویٹ کرتا رہا کہ میرے پیرنٹس کب جاگیں گے, اور میرے پیرنٹس جب جاگیں گے تو میں انہیں کھانا سرو کروں گا, بفور آئی ایٹ دا فوڈ اینڈ بفور آئی گیو دا فوڈ ٹو مائی وائف اینڈ کڈس, حالانکہ ان کو ضرورت تھی, لیکن میں سب سے پہلے پیرنٹس کو فیڈ کروں گا. اور یا رب, اگر یہ احسان میں نے جو اپنے پیرنٹس کے ساتھ کیا اور یہ جو ٹریٹمنٹ کی تیری رضا کی لکھی, تو اس کیو سے پتھر کو ہٹا دے. اور سبحان اللہ, جب تینوں نے دعا کی تو ایسا ایسا وہ پتھر ہٹتے گئے اور سلائڈ موو کرتے گئی, اینڈ الٹیمیٹلی راستہ بن گیا ان کے لیے. تو دس از احسان. جس آئی ایم ناٹ سینگ کہ اپنے بچوں کو بھوکا رکھیں اور جیل میں ڈال دیں اور مارے پیٹیں, نہیں, ایم سینگ کہ نو یور پرائیورٹیز ان لائف. وین یو گیٹ میرڈ یور رسپانسبلٹی ڈز ناٹ اینڈ. آپ کی رسپانسبلٹی جو پیرنٹس کی خدمت تھی وہ ختم نہیں ہوئی. آپ نے اپنے پیرنٹس ساتھ احسان کرنا ہے. Put your parents before yourself and your kids. How will my kids learn to respect me or elders if I don't respect them? Bachche seekhte hain, bachche imitate karte hain. Kids don't listen, they imitate. So your responsibility to your parents does not end after marriage. You are their servant. You are the one jinhone khidmat karni hai. Is hadith mein ye nahi aata ki wo shakhs ne kaha ki main raat ko ghar tha to main apni biwi ko keh raha tha ki biwi میرے بچوں, میرے ماں باپ کو فیڈ کرو. نہیں, آئی یوز ٹو فیڈ دیم, میں نے ان کے لیے ان کا خیال رکھا, میں نے ان کی, یعنی ان کے کلینلینس کی, صفائی کا خیال رکھا. سو اٹس یو. ہاں, الحمدللہ ہمارے پاکستانی کلچر میں, واللہ میں, اور آپ کو پتہ ہے اس بات کا, پوری دنیا سے جو لوگ ہیں نا, پوری دنیا کے ہم لوگوں سے ملے ہیں,
وہ پاکستانی خواتین کو پریفر کرتے ہیں فار میرج. یو نو وائی؟ بیکاز پاکستانی خواتین جو ہے نا دے آر ویری لائل, دے آر ویری ہارڈ ورکنگ, دے آر سنسیئر, اور وہ پیرنٹس کی بھی خدمت کرتی ہیں, ہسبینڈ کے پیرنٹس کی بھی خدمت کرتی ہیں. پوری دنیا میں بہت شاذ و نادر ایسا ہوتا ہے. اور اگر کوئی وائف آ کے پیرنٹس کی خدمت کر رہی ہے تو واللہ وہ خاتون اپنی جنت بھی بنا رہی ہے اور ساتھ ساتھ اس شوہر پہ بہت بڑا احسان بھی ہے اس کا. تو اس شوہر کو چاہیے کہ اس خاتون کے ساتھ احسان کے ساتھ ٹریٹ کرے, احسان اختیار کرے. تو اس کا آئی ایم ناٹ سینگ کہ بگ مات جو ہیں وہ چھوڑ دیں, ہاں ہاں تو میرا حق نہیں ہے, میں آپ آج سے بعد کھانا آپ پکائیں گے اور کپڑے آپ دھوئیں گے. اگر آپ کر رہی ہیں تو واللہ العظیم بہت بڑا احسان کر رہی ہیں, اینڈ یو آر بینگ دی بیسٹ ٹو یور فیملی اینڈ بیسٹ ٹو یور ہسبینڈ, اینڈ ہسبینڈ شوڈ ٹریٹ یو دیٹ وے. اور ہسبینڈ کو یہ جو ٹاپک ہے نا, یہ ہسبینڈ کے لیے بھی ہے کہ اس کو احساس ہونا چاہیے کہ تمہاری گھر والی تم پہ اگر تمہارے پیرنٹس کا خیال رکھ رہی ہے, اور الحمد للہ بہت اچھی بات ہے, تو تمہیں اسے قدر کرنی چاہیے. اس کے ساتھ بیئر منیمم پہ نہیں, اس پہ ایس پی احسان کرنا چاہیے کہ میں اچھا اپنی بیوی کو روٹی کپڑا مکان تو دے رہا ہوں. نہیں, جب وہ احسان کرے تو حال جزا الاحسان الاحسان, کیا احسان کا مطلب احسان نہیں ہے؟ سو بٹ دیر از لمٹ ڈیفینیٹلی. ایک واقعہ ہے سبحان اللہ, جس میں ہسبینڈ اور وائف کی شادی ہوئی اور ہنی مون پہ وہ جا رہے تھے, تو ماں جی نے کہا کہ بیٹا ہنی مون پہ جا رہے ہو, ماشاء اللہ میں بھی ساتھ چلتی ہوں. اللہ اکبر. تو ہسبینڈ نے کہا کہ ماں جی نہیں, یو نو آئی وانٹ ٹو گو الون. انہوں نے کہا نہیں نہیں بیٹا تم الگ کمرے میں ہوگے, میں الگ کمرے میں ہوگے. بیٹے نے کہا آئی وانٹ یو ان اے ڈفرنٹ کنٹری آل ٹوگیدر. سبحان اللہ. سو ڈیفینیٹلی دیر از اے لمٹ. ٹھیک ہے, سم پیرنٹس آر ٹو پوشی, وہ بیڈ رومس تک آتے ہیں, سو ہوتے ہیں, تو دیر از اے لمٹ ڈیفینیٹلی. یہ نہیں ہے کہ اگر وہ ماں ہیں یا باپ ہیں تو یعنی لمٹس نہ ڈیفائنڈ ہوں, بلکہ لمٹ ڈیفائنڈ ہونی چاہیے. سو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لئی سے ملنا, وہ میں سے ہے ہی نہیں, وہ ہماری کمیونٹی سے مسلمانوں سے ہے ہی نہیں, ملم یرحم صغیرنا و یوقر کبیرنا, وہ ہم میں سے ہے ہی نہیں جو صغیر پہ چھوٹوں پہ رحم نہیں کرتا اور بڑوں پہ یعنی ان کی تعظیم نہیں کرتا. ملم یرحم صغیرنا و یوقر کبیرنا, جو چھوٹوں پہ رحم نہیں کرتا اور جو بڑوں کی تعظیم نہیں کرتا. سو اٹس آر ڈیوٹی ٹو سرو آر پیرنٹس. اف یور وائف ڈز سرو دیم دین اٹس ہر احسان, سو ڈو احسان ود ہر. سو ہمیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ ہمارے جو پیرنٹس ہیں نا, ایک اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے, اور ہم لوگ نا ذرا مردہ پرست قوم ہیں. ہم اس بندے کی قدر کرتے ہیں جب وہ ہماری زندگی سے چلا جاتا ہے. جو پیرنٹس چلے جاتے ہیں نا, تو پھر میرے ابا جی ایسے تھے, میرا باپ, پھر دعائیں کرنا, پھر تعریفیں کرنا. ابھی تم ابھی کدھر ہو؟ ابھی تم کیوں نہیں خدمت کر رہے؟ ابھی تم تعریف کیوں نہیں کر رہے؟ ان کو اپریشیٹ کیوں نہیں کر رہے؟